واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم السلام علیکم عاشقان صدیق عاشق رسول حبانی علی یا تمام جمع ہونے والے میرے بھائیوں اور بہنوں مبارک ہے آپ لوگ جو ایسے مصروف زمانے میں اپنا وقت آج کے دن اس سندر مبارک کو دیے ہیں. میں ابھی جو آپ کے سامنے ایک چھوٹا سا سورہ پڑھا ہوں, سورہ عصر, اس میں اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے زمانے کی قسم کھا کر کہ انسان خسارے میں ہے, گھاٹے میں ہے, اور اللہ جو قسم کھا رہا ہے زمانے کی, یہ وہی زمانہ ہے جس کی اللہ قسم کھا رہا ہے, کیونکہ یہ زمانہ اس ذات کا ہے جس کی وجود میں, جس کی صورت میں وہ خود اس سرزمین پر ظاہر ہوا ہے. اسی لیے زمانے کی قسم کھا کر کہہ رہا ہے کہ آپ کا وجود اس سرزمین پر آنے کے بعد بھی لوگ اس طرف توجہ جو نہیں کر رہے ہیں وہ خسارے میں ہے, گھاٹے میں ہے. وہ رات تو یہ جو جمع ہوئے ہیں ان لوگوں کو کسی بات سے ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. آپ اللہ کے امر و امان میں آ چکے ہیں, آپ کو کسی معاملے سے کوئی ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. یہ جو کچھ بھی حالات ہندوستان میں بولو یا دنیا میں بولو, وہ جو کچھ بھی ہو رہے ہیں وہ آپ لوگوں کی غیرت میں ہی ہو رہے ہیں, کیونکہ آج سے قریباً 90 سال پہلے 1924 میں آپ نے علی اعلان یہ کہہ دیا ہے کہ حالات آج کے کیا ہونے والے ہیں. جو کچھ بھی آپ نے کہا ہم نے اپنی آنکھوں سے اس مقام, اس منظر کو دیکھا ہے. جیسا کہ آج حالات جو چل رہے ہیں این آر سی پہ اور سی اے پہ, وہ کیا ہے, وہ کیا ہے, وہ آپ لوگوں کے لیے نہیں ہے. وہ کیونکہ جو شرنارتی جو دی جائے گی وہ چار دھرموں کے, پانچ چھ دھرموں کے لیے جو ہے نام لیا گیا ہے, جیسا عیسائی, ہندو, سکھ, جینس, بدھس, پارسی, مگر مسلمان تو نہیں دی جائے گی. وہ برحق ہے, وہ صحیح ہے, وہ نہیں دی جائے گی مسلمان کو, کیونکہ شرن دینے والے وہ شرنارتی جو ہے جو ہوتے ہیں وہ میزبان ہوتے ہیں, اس ملک کے ہوتے ہیں. شرنارتی باہر کے لوگوں کو دی جاتی ہے, کیونکہ اس ملک کے لیے, اس ہندوستان کے لیے آج سے کئی سال پہلے رویندر ناتھ ٹیگور نے کہہ دیا اور علامہ اقبال نے کہہ دیا, میرے رب کو آئی ٹھنڈی ہوا جہاں سے, میرا وطن وہی ہے, میرا وطن وہی ہے. یعنی 1400 سال پہلے جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم
وسلم کو اس ہند سے تو ٹھنڈی ہوا آئی ہے، وہ ٹھنڈی ہوا اس ہندوستان سے آنا ہی مسلمان کی اسلام کی بنیاد اسی وقت ڈال دی گئی، اور جس وقت رجواڑے چلے گئے، انگریز چلے گئے، یعنی ان سب کو جو ہے نا اسی وجود نے مسلح پہ بیٹھ کر ٹھوکر مار کر جو ہے نا رجواڑوں کو، 600 رجواڑوں کو اور دجال کی حکومت کو ٹھوکر مار کے ختم کر دیا۔ اب جو حکومت آئی ہے، اب جو حکومت آئی ہے وہ ڈیموکریسی، وہ اسی وجود کی دعاؤں کا عمل ہے، وہ اسی وجود کی دعاؤں کا پھل ہے۔ وہ کیا ہے؟ جو بھی جو آج اس ہندوستان کے قانون ہیں وہ اسلامی قانون ہی ہے، 60-70% اسلامی قانون ہی ہے۔ یہاں کوئی ہندو قانون نہیں ہے، عیسائی قانون نہیں ہے، مگر جو ڈیموکریسی ہے وہ اسلامی قانون ہی ہے۔ تو لہذا یہاں جو ہے جو کچھ بھی ہو رہا ہے آپ لوگوں کی غیرت میں ہی ہو رہا ہے۔ جو حضرت قبلہ عالم نے جو فرما دیا کہ کیا ہونے والا ہے، ہند کو رب نے گھن بنایا ہے گھرانہ اپنا، دہریت جم نہیں سکتی دوامی اس پر، فطرے مٹ جائیں گے، شانتی ہرجا ہوگی، بج ہی جائے گا دھرم راج کا ڈنکا گر گر۔ جو ابھی آپ خطبے میں جو ہے جو جھنڈے پہ خطبہ ہوا، یہی جو ہے آپ اشار جو یہی معاملے پہ جو ہے نا بیان سنیں، یہ جو ہے دھارمک بھومی ہے، یا جو بھی ہوتا دھرم سے ہٹ کر نہیں ہو سکتا، یا ہر فیصلے دھرم کی بنا پر ہی ہوتے ہیں۔ تو اسی واسطے دنیا میں کہیں پر بھی دھرم کے جھگڑے نہیں ہوتے سوائے ہندوستان کے۔ ہندوستان میں دھرم کے نام پر جھگڑے ہونا اس بات کا ثبوت ہے کہ یہ دھارمک بھومی ہے۔ لہذا ایک ہی بات کی طرف میں اشارہ کر کے اپنی بات ختم کرتا ہوں، کیونکہ میرا آج کا دن نہیں تھا، میرا جو ہے کل کا دن تھا۔ لہذا ایک بات اپنی طرف اس کو میں اشارہ کر کے ختم کرتا ہوں، کیونکہ آج سے 1400 سال پہلے جب فیض آباد کا زمانہ تھا، دور تھا، انبیاء آئے تھے لاکھوں کی تعداد میں، تو ہر نبی ایک اللہ کو منوانے کے لیے جو ہے نا جدوجہد کر رہا تھا، کوشش کر رہا تھا کہ ایک اللہ کو مانا جائے۔ ہر نبی، جبکہ اللہ کو دیکھا نہیں گیا تھا، مگر ہر نبی کی جو ہے نا یہی ہدایت تھی کہ ایک اللہ کی عبادت کرو، ایک اللہ کو مانو۔ تو ایک اللہ کو جو ماننے کے لیے جو نبی منوا رہے تھے اور نبی آ رہے تھے خوشخبری دے رہے تھے، جب وہ نبیاں خوشخبری دے رہے تھے تو وہ نبیاں جب آتے آتے عیسیٰ علیہ السلام پر جو نبوت ختم ہوئی، عیسیٰ علیہ السلام پر جو خاتم آخری نبی عیسیٰ علیہ السلام ہے اور خاتم نبی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہے، جب آخری نبی عیسیٰ علیہ السلام آ چکے تو عیسیٰ علیہ السلام نے کھلے طور پہ بتا دیا کہ اب وہ میرا باپ آئے گا۔ تو وہ باپ کون؟ ایک باپ اشارے سے بتا دیا کہ جو ہے اللہ نے ایک باغ کو سجایا ہے اور وہ باغ جو ہے گتے داروں کو دیا ہے، جو گتے دار جب اس کا حصہ نہیں دے رہے ہیں تو اللہ نے کیا کیا، اپنے نوکروں کو بھیجا۔ جب تم نے نوکروں کو جو ہے نا قتل کیا اور ان کے بات کا انکار کیا تو اللہ نے جو ہے کیا کیا، آخری میں اپنے اکلوتے بیٹے کو بھیجا ہے، اللہ نے اپنے اکلوتے بیٹے کو بھیجا۔ کہا ہے اگر تم اس بیٹے کو بھی اسی طرح بتاؤ گے، ظلم کرو گے تو وہ میرا باپ خود آئے گا، تو وہ باپ میرا خود آئے گا جس کا اشارہ آپ نے کیا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس۔ تو جب آپ نے دیکھا کہ نبیاں آتے چلے گئے تو وہ نبوت کو ختم کرنے کے لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، پردے میں اللہ ہے مگر ظاہر میں محمد رسول اللہ ہے، تو آ کر آپ نے اس نبوت کو ختم کیا، اور ختم کر کر آپ نے جتنا اللہ کو منوایا اتنا کوئی جو نہ آپ سے پہلے کوئی نبی نہیں منوایا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ اللہ کو منوانے کے لیے ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آئے تھے، اللہ کو منوانے کے لیے ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آئے تھے۔ جب اللہ کو منوانے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آئے، اب نبوت ختم ہو گئی، اب پھر اس کے بعد لوگوں کی دنیا کی ہدایت کا کیا معاملہ ہے، کیسا ہونا چاہیے؟ تو اللہ نے ولایت کا دروازہ کھول دیا۔ اللہ نے جب ولایت کا دروازہ کھولا تو
لاکھوں اولیاء اللہ ہیں، کم و بیش 3 لاکھ اولیاء اللہ پورے دنیا میں آئے اور 2.5 لاکھ صرف ہندوستان میں آئے، اور آ کر یہ اولیاء اللہ کون ہے؟ ولی اللہ کی صفت ہے، نبی حضور کی صفت ہے، نبی حضور کی صفت تھی، اسی واسطے اب کوئی نبی نہیں آئے گا، نبوت کا دروازہ ختم ہو گیا، نبوت کا دروازہ بند ہو گیا، اب یہاں ولی اللہ کی صفت ہے مگر اللہ اپنا دروازہ بند نہیں کیا، اللہ لاکھوں ولی اللہ کو بھیجا اس آخری خاتم النبیین کو منوانے کے لیے، اب نبی کو منوانے کے لیے اللہ خود اولیاء اللہ کی صورت میں ظاہر ہوتا چلا گیا، جب لاکھوں اولیاء اللہ ہے اس فرق عہد کے 1000 سال میں آتے چلے گئے، پھر 1300 سال کے بعد 14ویں صدی میں پھر وہی وجود خاتم الاولیاء بن کر آیا، خاتم الاولیاء بن کر آیا اور آ کر ولایت کا دروازہ بند کیا، اور بند کر کر کہا کہ اب صرف منوائے ہو جانے والی ذات ہے، وہ ہے احمد مصطفیٰ، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، خاتم النبیین حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہی منوائے جانے والی ذات ہے، کیونکہ نبی آئے اللہ کو منوائے، پھر اس کے بعد اولیاء اللہ آئے جو نبی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو منوائے، تو وہی بات حضرت کتاب المیاں کیا فرما رہے ہیں، با آج سے 1400 سال پہلے 1300 سال پہلے اللہ آیا تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آئے تھے با اللہ کو منوانے، اب اللہ خود آیا بولے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو منوانے، وہ نبی جو سارے جہاں کے لیے بھیجا گیا تھا، سارے جہاں کے لیے جو بھیجے گئے تھے، وہ خاتم النبی وما صلی اللہ کا اللہ رحمت للعالمین، آپ آئے اپنے آپ کو پردے میں رکھا اللہ کو منوائے، اور یہاں وہی 1400 سال کے بعد آپ اپنے آپ کو پردے میں رکھ رہے ہیں اور اللہ کو منوا رہے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو منوا رہے ہیں، معاف کرنا، آپ اپنے آپ کو پردے میں رکھ رہے ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو منوا رہے ہیں، اسی لیے آپ نے کہا میرے کو مت منواؤ با، میرے کو منوانے سے کیا ہے فرقہ بنتا، اللہ کو منواؤ یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو منواؤ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو منوائے تو میں منوائے جاتا ہوں، تو یہ جو یہاں جو اس خانخانے میں جو جمع ہوئے ہیں یہ وہ لوگ ہیں جن کے بزرگوں نے اس خانخواہ کو بنیاد کے لیے، اس خانخواہ کے جو ہے نا کام کے لیے اپنی جانوں کی مالوں کی قربانی دی ہے، جو آپ کے بزرگ دیے ہیں جو قربانی، انشاءاللہ آپ جس کام کے لیے، جس چیز کے لیے آپ کے بزرگ جو قربانی دیے ہیں وہ انشاءاللہ آپ اپنی سر کی آنکھ سے دیکھیں گے، کیونکہ وہ وقت جو حضرت قبلہ عالم جو فرمائے وہ ہمارے سامنے جو ہے آتا چلا جا رہا ہے، میں آپ سب کو مبارکباد دیتے ہوئے اپنی بات کو یہاں ختم کرتا ہوں، بارک اللہ لنا ولکم فرقان عظیم ونافعنا ایاکم بالآیات الذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم قدیم رحیم والرؤوف رب الحلیم سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین الحمد للہ رب العالمین